اسسٹنٹ ڈائریکٹر زرعی اطلاعات ملتان نوید عصمت کالو کا لودرا کا دورہ، ماڈل بازار میں قائم کیے گئے کسان پلیٹ فارم کی انتظامات کا جائزہ لیا۔ مزید دیکھتے ہیں ڈاکٹر قاسم عباس بلوچ کی اس رپورٹ میں۔ ملکی تاریخ میں پہلی بار موجودہ حکومت نے زرعی منڈیوں اور ماڈل بازاروں میں کسان پلیٹ فارم متعارف کرا کے زرعی مارکیٹنگ کے نظام میں بہتری کی جانب آسان قدم اٹھایا ہے۔ صوبہ بار کی طرح لودرا میں بھی صارفین کی سہولت کے لیے کسان پلیٹ فارم قائم کیا گیا ہے۔ اسسٹنٹ ڈائریکٹر زرعی اطلاعات ملتان نوید عصمت کالو نے ماڈل بازار لودرا میں کسان پلیٹ فارم کا دورہ کیا اور انتظامات کا جائزہ لیا۔ اسسٹنٹ ڈائریکٹر زرعی اطلاعات ملتان نوید عصمت کالو کا اس موقع پر کہنا تھا کہ کاشتکار کسان پلیٹ فارم پر کمیشن اور مارکیٹ فیس کی ادائیگی کے بغیر اشیاء فروخت کر سکیں گے۔ کسان پلیٹ فارم پر کاشتکاروں کو بیٹھنے اور پینے کے لیے صاف پانی کا اہتمام بھی کیا جائے گا۔ ٹنل فارمنگ کے کاشتکار بھی اس سہولت سے مستفید ہو سکتے ہیں۔ کاشتکار کسی بھی شکایت کی صورت میں مارکیٹ کمیٹی کے موجود عملے سے رجوع کر سکتے ہیں۔ کسان پلیٹ فارم پر صارفین کو سستی، معیاری اور تازہ سبزیاں اور پھل دستیاب ہوں گے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ ڈاکٹر کاظم عباس بلوچ، راز نیوز، لودرا۔